बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज आपके साथ फिर 2-3 टॉपिक डिस्कस करने हैं। एक टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है, यानी दुनिया के एक ऐसे शहर के बारे में बताऊंगा जो मुसलमान समझते हैं कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा मुक़द्दस है, यहूदी समझते हैं हमारे लिए सबसे ज़्यादा मुक़द्दस है, ईसाई कहते हैं हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत है। और ये भी आज आपको बताऊंगा कि वो कौन सा वक्त होगा जिसे सोचकर हौल उठता है कि मदीना मुनव्वरा बिल्कुल वीरान और बंजर हो जाएगा और वहाँ से गुजरने वाले वो एक दूसरे को कहेंगे, निशानात दे के, कि यहाँ पे किसी दौर में एक बड़ा अजीम शान शहर हुआ करता था। इसके अलावा सियासत को आज हम कम डिस्कस करेंगे, क्योंकि जिस तरह मैंने बताया हमारी ये वीडियो जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसको हम इम्पोर्टेंस कम देते हैं, ख़ासकर नौजवान नस्ल को नहीं पता कि इसकी तारीख का और इसकी अहमियत का। और हम डिस्कस करेंगे कि रमज़ान पैकेज में किस तरह फ्रॉड हुआ लोगों के साथ, ये भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा दूसरे इदारों को, यानी एक तो इदारा मौजूद है ना, दूसरे इदारों को भी बताएंगे कि वो भी इदारे हैं, उनकी भी उतनी ही अहमियत है, वो भी आईनी हैं, वो भी कानूनी हैं, अगर वो अपने आप को साबित करना चाहें तो बिस्मिल्लाह करते हैं और अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों का केस था कि मखसूस नशिस्तें बजाय पीटीआई को या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को देने के इलेक्शन कमीशन ने माल मुफ्त दिल बेरहम की तरह नून लीग, MQM, मौलाना फजल रहमान और पीपल्स पार्टी में बांट दी। ये इकदाम बहुत पहले करना चाहिए था पीटीआई को, लेकिन जाहिर है इमरान खान अंदर हैं तो उनके जो लीडर्स हैं वो कुछ दूसरी मसरूफियात में जो है ना वो लगे हुए हैं। बहरहाल उसकी आज समाअत हुई और बड़ी दबंग जो है वो समाअत हुई। इस बेंच में मिस्टर जस्टिस अतर मनल्ला, मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह और मिस्टर जस्टिस मजहर शामिल थे। तो जस्टिस अतर मनल्ला ने आज इलेक्शन कमीशन और हुकूमत के मौक़िफ़ को उड़ा कर रख दिया और उन्होंने जो बातें की और सैयद मंसूर अली शाह ने जो बातें की, तो मेरा सिर्फ ये जो है वो सवाल है, तो क्या कर लिया उनका फैसला साजों ने या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने? क्या उनको निगल गए? क्या उनको जो है ना वो खुदा न खास्ता टांग दिया? तो बाकी इदारे क्यों नहीं रेजिस्ट कर सकते? बाकी इदारे क्यों नहीं मनवा सकते कि वो आईनी इदारे हैं पाकिस्तान के, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो जो है वो पुलिस हो, चाहे वो अदलिया हो, और ख़ासकर अदलिया। आप यकीन करें कि पाकिस्तान के मसाइल का जो हल है ना वो अदलिया है। लोग इसको बहुत हल्का लेते हैं, लोगों को समझ ही नहीं है कि ये जुडिशरी क्या होती है, अदल क्या होता है। मैं एक बार फिर आपको बहुत पुराना वाकया बताते चलूं, ये मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन ये चूंकि वक्त की जरूरत है। हिटलर की जो लुत्फाफा थी ना एयरफोर्स, उन्होंने लंदन पर इतनी बमबारी की, मैं दूसरी जंग अजीम की बात कर रहा हूं, कि लंदन में किसी एक बिल्डिंग का स्ट्रक्चर भी खड़ा नहीं था। उस वक्त वजीर आजम सर विंस्टन चर्चिल, जो कि नोबेल प्राइज्ड थे, वो शहर के दौरे पर निकले। उनके साथ उनकी जंगी काबीना भी थी। तो वो जाहिर है जब लंदन में आए, उन्होंने नज़ारे देखे, तो एक वजीर आजम के लिए वो क्या मंजर होगा कि उनका जो दारुल हुकूमत है वो मलबे का ढेर बना हुआ है। तो एक बिल्डिंग के मलबे के ढेर के ऊपर खड़े थे जब एक वजीर ने चर्चिल से कहा कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, एडोल्फ हिटलर ने हमें तबाह कर दिया है। तो चर्चिल ने सिगार का कश लिया और उस मिनिस्टर की तरफ देखे बगैर कहा, क्या हमारी अदलिया ठीक काम कर रही है?
मिनिस्टर बड़ा हैरान हुआ, मिनिस्टर ने क्या बात की और आगे से वजीर आजम ने क्या सवाल कर दिया। तो मिनिस्टर ने कहा कि सर बिल्कुल जो है ना अदलिया हमारी ठीक काम कर रही है, जजेस जो है वो इंसाफ फराहम कर रहे हैं। तो चर्चिल ने मुस्कुराते हुए कहा था अगर अदलिया ठीक काम कर रही है तो फिर हमें दोबारा खड़े होने से कोई नहीं रोक सकता। क्या हुआ फिर? अब लंदन को देखें, इंग्लैंड को देखें, इंग्लैंड के जो रिजर्व्स है ना, रिजर्व्स, वो आप ख्वाब में भी नहीं सोच सकते। और इंग्लैंड में जितनी खुशहाली है, इंग्लैंड वो मुल्क बन चुका है जहां पे लोगों का जाना वो ख्वाब है, जिसे आप यूके भी कहते हैं, वलायत भी कहते हैं, इंग्लैंड भी कहते हैं, इंग्लिस्तान भी कहते हैं, बरतानिया भी कहते हैं। ये वही इंग्लैंड है जो ये अभी कल की बात है 1942 कि उसको मलबे का ढेर बना दिया गया। तो ये जो अदल है ना, ये जो इंसाफ है, हम बार बार बात करते हैं खिलाफत राशिदा की। खिलाफत राशिदा के दौर में बुर्ज खलीफा था, खिलाफत राशिदा के दौर में जो है ना वो किंगडम टावर था, खिलाफत राशिदा के दौर में हर अरब के पास 3 गाड़ियां थी जिस तरह अब है। हर अरब का हर जो अरब था वो करोड़पति था। क्या था खिलाफत राशिदा में? खिलाफत राशिदा में इंसाफ था, खिलाफत राशिदा में अदल था और सारा जो निज़ाम है वो स्मूथ था। अभी वो जो 30 साल थे खिलाफत राशिदा के 30 ईयर, दुनिया ने ना उस जैसे साल पहले देखे और ना दुनिया आइंदा देखेगी कि वो जो 4 हमारे खुलफा थे वो बेस्ट लोग थे जो है ना उस वक्त जमीन पर और आज तक जिस तरह उन्होंने हुक्मरानी की। हालांकि आप जानते हैं कि 4 में से 3 खुलफा को स्टेटस को ने शहीद किया और फिर स्टेटस को इस तरह करता है, जाहिर है वो तो फिर अल्लाह की मर्जी है। तो ये जो अदल है ना, ये अदलिया है। आप देखें 1 मिनट में आज, यानी 1 मिनट से मुराद है कि आज के दिन में, आज की समात में तकरीबन जो है वो मेरा ख्याल है 80-90 वो जो इनकी सीटें थी चोरी की जो सीटें थी, जो हक बनता था पीटीआई का, वो 3 रुकनी बेंच ने उड़ा के रख दी, मुअत्तल कर दिया। उन्होंने आर्जी रिलीफ दे दिया पीटीआई को कि वो जो सीटों पे ये आए ना, इनकी रिश्तेदार और इनकी चाचियां, मामियां, नानियां, वो सारी मुअत्तल कर दी। और असल में क्या हुआ? असल में जो इनका घनौना मंसूबा था, यानी कादी ये अभी तरमीम करने जा रहे थे और कादी फायज ईसा को ये एक्सटेंशन देने जा रहे थे। हालांकि इस एक्सटेंशन का फायदा मंसूर अली शाह को भी होना था जो इस बेंच में है, लेकिन उन्होंने ये सारी चीजें देखते हुए अब उनकी 2/3 अक्सरियत खत्म हो गई है, क्योंकि खवातीन की जो नशिस्तें थी वो सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दी हैं। 2/3 अक्सरियत खत्म हो गई है, अब कोई तरमीम हो नहीं सकती। अब 2 जून तक तो कादी फायद ईसा साहब चिल करे ना, क्योंकि 2 जून तक मेरा ख्याल है इसकी समाअत मुलतवी हुई है, मंसूर अली शाह साहब दस्तयाब नहीं है इस्लामाबाद में। तो उन्होंने बहरहाल अबूरी रिलीफ देते हुए वो जिन सीटों पर पीटीआई का हक था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक था, उन सीटों पर जो इनकी थी, यानी इनको दे दी गई थी, वो 2 तनख्वाहें भी जान में मार चुकी हैं। वो जाली, वैसे तो सारा निज़ाम ही जाली है, सारी हुकूमत ही जाली है, लेकिन वो तो बिल्कुल ही बदमाशी थी ना, वो सारी घर चली गई। अब अगर वो घर जाती हैं, आप बात पे गौर करें कि ये कितना बड़ा फैसला हो सकता है, वो घर जाती हैं तो फिर वो जो 2 नंबर सदर बना है वो मम्मी, वो जो 2 नंबर जो है ना वो बना है, ये जो है ना पूरा निज़ाम बना है 2 नंबर, ये सारा जो है ना अब स्टेक पे लग गया है। ये कोई मामूली फैसला नहीं है। अगर अदालत इस पर कायम रहती है तो फिर ये सारा कुछ जो है ना वो गिर सकता है, जो है वो इसके पत्तों की तरह, ताश के पत्तों की तरह ये गिर सकता है। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि आप रेत पर वो बनाते जाएं 1 स्टोरी, 2 स्टोरियां, 3 स्टोरियां, बदमाशी से, जुल्म से, जोर से, जबर से, फस्तायत से, लेकिन आखिरकार अगर कानून अप्लाई हो गया, अगर अदल अप्लाई हो गया तो ना कादी फायदी से कोई एक्सटेंशन मिलेगी, ये सारे का सारा निज़ाम वो स्टेक पे लग जाएगा।
کہنا یہ تھا کہ کیا اکھیڑ لیا عطر من اللہ کا کسی نے. آج پروسیڈنگ آپ اس کی مہربانی کریں اور آپ جو ہے نا وہ سن لینی ہے, یا صدیق جان سے سن لینی ہے یا کسی اور سے, یعنی سماعت کا مکمل احوال وہاں پہ جو لوگ موجود ہوتے ہیں. میں آج نہیں جا سکا, میں نے بھی جانا تھا. آپ نے احوال سننا ہے کہ عطر من اللہ نے کیا کیا ریمارکس دیے ہیں, یعنی نشان چھیننے سے لے کر اور باقی تمام مستحق عطر من اللہ نے کمال کر دیا ہے. یہی ہمیں چاہیے, یہی ہم دوسرے اداروں کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا وجود بنوائیں. آپ کا وجود نہیں ہے, آپ پاکستان کے ملازم ہیں یا کسی شخص کے ملازم ہیں. بہرحال پی ٹی آئی والوں کے لیے آج بڑے عرصے بعد ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا ہے, موسم بھی گرم ہو گیا ہے اور وہاں پہ شدید نعرے بازی ہوئی ہے عمران خان کے حق میں. وہاں بہت ساری خواتین بھی تھیں, وہاں پہ بڑے عرصے بعد اسلام آباد میں خان صاحب کے نعرے گونجے ہیں. بہرحال پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو اور پی ٹی آئی کے ووٹرز کو ہماری طرف سے مبارکباد کہ بہت بڑا ان کو ریلیف ملا ہے. اور وہ جو خواتین کی مخصوص نشستیں تھیں وہ اب میرا خیال ہے کہ حکومتی اتحاد کو نہیں مل سکتی جہاں تک بات چلی گئی ہے. اور اگر وہ حکومتی اتحاد کے پاس نہیں جا سکتی تو یہ کوئی چھیڑخانی نہیں کر سکتے آئین کے ساتھ, کیونکہ ان کو 2/3 اکثریت چاہیے تھی. ان خواتین کے معطل ہونے کے بعد وہ 2/3 اکثریت ختم ہو گئی ہے. اور یہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ, جو سب سے بڑی خوشی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو رشوت کے طور پہ ایکسٹینشن قبول کر رہا تھا, بلہ چھیننے کی رشوت, پارٹی توڑنے کی جو ہے نا وہ رشوت, پریس کانفرنس کی جو ہے نا وہ رشوت, بار بار گرفتاری کی وہ رشوت لے رہا تھا کہ جی مجھے ایکسٹینڈ کر دیا جائے 3 سال کے لیے. ابھی تک وہ عطر من اللہ اور خاص کر سید منصور علی شاہ نے پروگرام واڑ کے رکھ دیا ہے اس کا قاضی فائز عیسیٰ کا. ایک بات تو آپ سے یہ شیئر کرنی تھی. دوسری بات, جو انہوں نے نگہبان رمضان پیکج, ان کو یہ فکر ہے نا, یہ جو ان کا پھر رہا ہے وہ میرا خیال ہے سب سے جو ہے نا پرانا پٹواری جو ہے نا اگر ایوارڈ دیا جائے تو وہ پروفیسر عرفان صدیقی صاحب کو دیا جائے کہ یہ بڑا جو ہے نا نایاب پٹواری ہے, اتنی جو ہے نا عمر کا, جس کو پروفیسر ہونے کے باوجود عقل نہیں آئی. لیکن پھر آپ کو پتہ ہے آج کل سینٹر بھی ہیں. یہ فکر ہے نا ان کو, ورنہ ان کو کیا آتا ہے, یہ فکر یا پرویز رشید ان کو لکھ کے دیتا ہے یا عرفان صدیقی لکھ کے دیتا ہے نگہبان رمضان پیکج. اس میں جو آٹا تھا نا جو انہوں نے فری دیا, یعنی اللہ پاک ان کو خاندانوں سمیت غرق کرے, اچھی بات نہیں ہے, لیکن جو یہ کر چکے ہیں نا اللہ پاک ان کو مشرب والی بیماری لگائے. اللہ پاک ان کے سامنے ان کو اپنے بچوں کی موتیں دکھائے کہ شاید یہ کوئی عبرت پکڑ لیں. وہ گندم جو خراب ہوئی تھی نا, انہوں نے 10-10 کلو آٹا فری دیا بقول عمران ریاض کے. وہ جو آپ نے لوگوں سے سنا ہوگا, ویسے جن لوگوں کو ملا نا تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ پتہ نہیں جی کس قسم کا آٹا ہے, یہ پیلا ہے, یہ چھان بورے کی طرح ہے, یہ اس طرح. آپ نے سنی ہوگی, اکثر یہ باتیں سنی ہوں گی. اب انکشاف ہوا ہے کہ جس گندم کا وہ آٹا تھا نا وہ گندم ہی خراب تھی, اس گندم کو ہی کیڑا لگا ہوا تھا, وہ گندم ہی کھانے کے قابل نہیں تھی. اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے سرکاری پیسے سے وہ گندم خریدی یا گندم خریدی, پھر اس کو پسوایا اور پھر جو ہے نا انہوں نے کیڑے مکوڑے, سمجھتے ہی کیڑے مکوڑے ہیں, کیڑے مکوڑوں کو وہ کیڑے مکوڑوں والا آٹا دے دیا. اور گندم کے جو سٹاکس ہیں, میں نے آپ کو کل والے ویلاگ, کیونکہ یہ اتنا بڑا سکینڈل بننے جا رہا ہے, اتنا بڑا سکینڈل بننے جا رہا ہے. ابھی اگر عمران کا جو دور ہوتا نا, یہ جتنا بڑا سکینڈل ہے, ابھی تک صحافیوں نے ناچ کر گھنگرو توڑ دینے تھے. ابھی تک صحافیوں نے وہ جو ان کے پاس ہوتا ہے مائک, وہ پورا تن دینا تھا لوگوں کے منہ میں, پورا کہ جی بتائیں اب. لیکن اب چل ہے ہر طرف سے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی چل. کیوں؟ اس میں نام کس کا آ رہا ہے پتہ ہے آپ کو؟ اس سارے اب روز کھرے کھل رہے ہیں, اس میں جناب محسن نقوی کا بھی نام آ رہا ہے. پھر ون اینڈ اونلی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شہباز شریف کا نام بھی آ گیا ہے, اسحاق ڈار کا نام بھی آ گیا ہے, کاکڑ کا نام بھی آ گیا ہے. اب ان کو کیا کہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ؟ ان کے چنے ہوئے ہیں,
انہوں نے نکالے ہیں چن چن کر، ان پہ کپڑا مار کر، ان پہ وہ پانی والا وہ نائس اسپرے نہیں مارتا، وہ مار کے ان کو جس طرح وہ سبزی پہ پانی سبزی والا پھینکتا رہتا ہے، انہوں نے ان پہ پانی مار کے ٹاکیاں مار کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان کو لے آئی ہے۔ اب کیا کرے ملٹری اسٹیبلشمنٹ؟ یعنی یہی ہے یا پھر وہ قیدی نمبر 804 ہے، یعنی یا وہ ہے، لیکن یہ ان کو ترجیح دیں گے، کیونکہ بار بار آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہاں وہ جو ہمارے تبلیغی دوست ہیں نا، بڑے اچھے لگتے ہیں، نماز روزہ، تو ایک دن وہ میرے بھی دوست ہیں، تو وہ آتے ہیں کہ اس طرح کریں اور اللہ کی جو ہے نا عبادت کریں، زبردست بات ہے، اس نماز کا 5 کروڑ فائدہ ہوگا، اس کا یہ ہوگا، اس کا۔ تو میں نے ایک دوست سے مذاقاً پوچھ لیا، میں نے کہا کہ یار تم بڑی زبردست باتیں کرتے ہو، اللہ نبی، اس کے علاوہ کلمہ، کبھی تم لوگوں نے انسان کی بات کیوں نہیں کی؟ انسان کی، یہ جس طرح زندگی گزر رہی ہے نا لوگوں کی، ایک دفعہ میں نے آپ کو ویلاگ میں کہا تھا، ہو سکتا ہے یقین کریں کہ اللہ پاک بندے سے پوچھ لیں کہ زندگی نے تجھے کیسا گزارا، یہ نہ پوچھیں کہ تم نے زندگی کیسی گزاری۔ یہ میں خدا نخواستہ فاسقوں فاجروں ان کی بات نہیں کر، میں عام بندے کی بات کر رہا ہوں، جو میں دیکھتا ہوں نا جہاں دہاڑی پہ لگے ہوتے ہیں اور سارا دن ہی ان کا، تو یہ نہ پوچھیں اللہ پاک کہ زندگی نے تمہیں کیسا گزارا، یہ بتا دو۔ تو میں نے اس دوست سے پوچھا کہ یار تم لوگ کبھی انسان کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ اللہ تو اللہ ہے نا، اس پہ کیا شک و شبہ ہے، نماز روزہ موٹا موٹا ٹھیک ہے پتہ، یعنی کبھی انسان کے بارے میں بھی بات کیا کرو یار، انسان کے بارے میں کہ انسان کے ساتھ بھی کوئی بھلائی چیک کرو، انسان کوئی چلو روٹی چیک کھلواؤ، یا انسان کے ساتھ بھی کوئی اخلاق سے پیش آ جاؤ، کبھی انسان کے بارے میں بھی بات کر لیا۔ میں نے ویسے مذاقاً اسے کہا، میرا دوست ہے، تو یہ جو ہے نا یہ لوگوں کے بارے میں بات نہیں کریں گے، یہ اپنی پروجیکشن میڈیا پہ اپنے اشتہارات اپنے تھوبڑے، ٹھیک ہے جی، لوگوں کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے؟ ان کے اتنے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ، اور وہاں پہ ان کا جو ہے نا جو پاکستان کے اصل حکمران ہیں، در فٹے منہ، یعنی وہ جو رمضان، یعنی اب کئی لوگوں نے تو لیا ہوگا نا، اللہ معاف کرے میں نے تو نہیں لیا، کئی لوگوں نے لیا ہوگا، ہو سکتا ہے کئی لوگوں نے اسی سے افطاری بھی کی ہو، کئی لوگوں نے فراڈ بھی کیا ہوگا۔ نون لیگ ہو اور فراڈ نہ ہو، نون لیگ ہو اور چوری نہ ہو، یہ کہاں پہ لکھا ہے؟ دنیا کی کس الجبرے میں لکھا ہے؟ بہرحال بتانا یہ تھا، عرض یہ کرنا تھا کہ وہ نگہبان رمضان پیکج میں بھی 2 نمبری کی گئی۔ 2 نمبروں سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ 2 نمبری توقع کر سکتے ہیں، اور کیا توقع کر سکتے ہیں؟ وہ کیڑا لگی گندم، وہ دیمک لگی گندم، یہ سمجھتے ہیں جی ہمیں، وہ جی اس کا آٹا، وہ چوکر اور جیب وہ انہوں نے رمضان میں تقسیم کیا۔ رمضان کی برکت سے اللہ پاک جو ہے وہ ان کو دردناک عذاب دے، یہ جو حکمران ہمارے ساتھ اور ہمارے جو ہے نا وہ غریب لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت بڑا سکینڈل بن چکا ہے گندم کا۔ اب وہ رول رہا ہے، کسان رول رہا ہے، ان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ گندم خریدیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ مارچ میں انہوں نے گندم امپورٹ کر لی، مارچ میں، یعنی اپریل، اور میں آپ کو پتہ ہے اپریل کے اینڈ پہ ہماری کٹائی شروع ہو جاتی ہے، بلکہ سندھ میں کٹائی ہو بھی جاتی ہے، ان کو پتہ تھا۔ لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں شہباز شریف، اب یہ کہہ رہے ہیں ساگڈار، اب یہ کہہ رہے ہیں کاکڑ، اب یہ کہہ رہے ہیں محسن نقوی، ساروں کا یعنی حصہ بقدر جسا۔ میں نے کل بتایا تھا $1 ارب جو خرچ کیا گیا ہے، اس $1 ارب کو آپ روپوں میں کنورٹ کریں نا، یعنی صرف $1 ارب کو آپ 276 روپے سے ضرب دے دیں، آپ کا کیلکولیٹر بھی جواب دے جائے گا کہ کتنا مال بنا ہے۔ وہ ایک بندے نے تو نہیں لیا نا، کتنا مال بنا ہے، اور وہ گندم اور اپنے کسان بھاڑ میں جائیں، اپنے کسان۔ ان کی ترجیحات میں عمران خان کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں؟ عمران خان فرشتہ ہے، ہمیں نہیں پتہ گناہگار آدمی ہے، ہمیں نہیں پتہ عمران خان نے جوانی کیسے گزاری، پتہ ہے ہمیں۔ ایک تو توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے، ہمارا ایمان ہے، اس نے جو ہے نا وہ اپنا کانٹا چینج کر لیا، وہ مغرب والی زندگی ہے۔ پہلی بات تو یہ، دوسری بات یہ وہ احساس تھا اس میں، یقین کریں ہم عمران خان کے نظریے کے ساتھ، عمران خان میں احساس تھا اور ہے
ایک بات. دوسری بات یہ کہ عمران خان کو نمود و نمائش کا جو ہے وہ شوق نہیں ہے. خالی صحت کارڈ اس علاقے میں، یعنی اس علاقے میں اس بڑے بڑے ملک اور یہ وہ کسی کے پاس نہیں تھا جو اس نے لوگوں کو دیا کہ جاؤ 10 لاکھ اور 8 لاکھ کا علاج کراؤ اور بہترین اسپتالوں میں علاج کراؤ. کوئی پبلسٹی نہیں، کوئی اوپر تھوبڑا نہیں، کوئی اخبارات میں اشتہار نہیں، 10 ارب کے اشتہار. تو ان کی ترجیحات میں وہ پاکستان عام بندہ یا پاکستان وہ ہے ہی نہیں. یہ وائسرائے آتے تھے یہاں پہ حکومت کرتے، چیزیں لوٹتے، کوئی نور ہیرا باقی چیزیں لوٹتے نکل جاتے. ان کا یہی حال ہے. یہ آتے ہیں یہاں پہ، ابھی نواز شریف اور اس کے آنگڑو بانگڑو وہ آئے ہوئے ہیں کیونکہ ظاہر انہوں نے پھر یہاں سے نئی قسط کٹھی کرنی ہے، گئے انگلینڈ وہیں پہ. دوبارہ ایک تو آپ کو یہ بتانا تھا رمضان پیکج کہ وہ کیڑا لگی اور دیمک لگی جو ہے وہ لوگوں کو گندم دی گئی ہے. جی لوگ کہتے تھے کہ جی یہ گندم کا رنگ اس طرح ہے اور یہ چوکر کی طرح، اس کی وجہ یہ تھی. آج آپ کے سامنے کیا رکھنا ہے، یہ اتنی امپورٹنٹ ویڈیو ہے لیکن اگر دوسری طرف دیکھی جائے یعنی مہک ملک کے مقابلے میں تو پھر زیرو ہے کہ اس کے بارے میں ہمیں اتنے فیکٹس نہیں پتا. آپ کو پتا ہے میں آپ کے لیے فیکٹس لاتا ہوں، پورا دن لگاتا ہوں، تب ایک ویڈیو تیار ہوتی ہے کہ اسرائیل کیا کر رہا ہے، یہاں پہ کیا تھا، مسلمانوں کے لیے یہ جگہ کتنی اہمیت کی حامل ہے، اور ہم بت بنے، بے شرم بنے، ہم اور ہمارے حکمران یہ جو تماشا دیکھ رہے ہیں اس کی کیا قیمت ادا کرنی پڑے گی آگے چل کر، یہ آپ کو بتانا تھا. آپ بیت المقدس سنتے ہیں، آپ مسجد اقصی سنتے ہیں، تابوت سکینہ بہت سنتے ہیں، اس کی تفصیل ہے. ہیکل سلیمانی جس کی وجہ سے یہ سارا عذاب آیا ہوا ہے مسلمانوں پہ، وہ کیا چیز تھا یا ہے، یہ سارا کچھ آج آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا. اور مجھے پوری امید ہے آپ حسب معمول دلچسپی لیں گے، اپنے کومنٹس دیں گے اور یہ بھی بتائیں گے کہ یہ چیز آپ کے لیے نئی تھی اور اس چیز کا آپ کو پہلے پتہ تھا. مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگ حوصلہ افزائی کریں گے کیونکہ پورا دن آج میرا لگا ہے اس ویڈیو پہ، اور ایز یوزول ویڈیو لمبی ہو جائے گی، وہ پہلے معذرت کر رہا ہوں. یہ جو غزہ میں اور فلسطین میں انسانیت سوز جو ہے نا مظالم ہو رہے ہیں نا ابھی، تو ایک بار پھر ساری توجہ اس علاقے پر چلی گئی ہے، بیت المقدس پہ، غزہ پہ اور فلسطین پہ. بیت المقدس کو آزاد کرانے کی جد و جہد 1 صدی پر پھیلی ہوئی ہے. اب اس کو 1 صدی ہو گئی ہے، 100 سال کہ اسی چکر میں ہے کہ اس کو آزاد کرائیں، جس سے ہماری نئی نسل بالکل ناواقف ہے، اسے پتہ نہیں ہے اس علاقے کا، اس علاقے کی اہمیت کا. ناظرین، فلسطین کی جو کہانی ہے وہ روشنائی یا سیاہی جسے کہتے ہیں، سیاہی سے نہیں لکھی گئی، خون سے لکھی گئی ہے. یہ آپ کہیں یہ خون سے لکھی ہوئی یہ ساری داستان ہے. فلسطین کے چپے چپے پر لازوال کہانیاں رقم ہیں، کہانیاں. یہاں پہ وہ کہانی رقم ہے جب امین الامت حضرت ابو عبیدہ ابن جراح بیت المقدس کو فتح کرنے سے پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی کے خواب میں آئے تھے اور ان کو چابی دی تھی، واقعہ سننے والا ہے، چابی دی تھی بیت المقدس کی. اور ابو عبیدہ ابن جراح نے کہا کہ مجھے دوسرے خلیفہ راشد حضرت عمر ابن خطاب اسی دن کے لیے یہاں چھوڑ گئے تھے کہ ایک دن نجم الدین ایوب کا بیٹا محمد یوسف صلاح الدین ایوبی آئے گا، بیت المقدس فتح کرے گا، یہ چابی میری طرف سے اس کو دینا. امین الامت، یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ ابن جراح کو خطاب دیا تھا کہ مجھے حضرت عمر چھوڑ گئے تھے یہاں پہ کہ اس کو دینا، وہ جب آئے نا یہ چابی دینا. یہ وہ جگہ ہے. اس کے بعد جی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ فلسطین کے چپے چپے پر لازوال کہانیاں رقم ہیں. عبرانی زبان میں یروشلم اور عربی زبان میں القدس کے نام سے مشہور
تاریخی شہر بیت المقدس، جس کے معنی ہیں پاک گھر، بیت گھر کو کہتے ہیں، مقدس پاک، ان شہروں میں سے ایک ہے جسے سارے انسان عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ابھی آپ کو بتا دیا، اس شہر کا ذرہ ذرہ مقدس ہے، کوئی شک نہیں ہے۔ اکثر انبیاء اسی شہر میں مبعوث ہوئے، یعنی یہاں پہ ایک ایسی غار موجود ہے، ایسی غار، اب یہ بھی آپ کو میرا خیال ہے نہیں پتہ ہوگا، ایک ایسی غار یہاں پہ موجود ہے، اس غار میں ایک لائن میں 18 پیغمبروں کی قبریں ہیں، 18 پیغمبروں کی ایک غار میں۔ اب آپ اندازہ کر لیں یہاں پہ کتنے پیغمبر آئے ہوں گے۔ تو اکثر انبیاء اسی شہر میں مبعوث ہوئے، حضرت داؤد، حضرت سلیمان اور کئی دوسرے انبیاء کرام یہی مدفون ہیں۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا بیت المقدس کئی بار تخت و تاراج ہوا، کوئی آ گیا کسی نے تباہ کر دیا، کسی نے کیا، یہ اس شہر کی جو ہے وہ بدقسمتی چلتی رہی۔ یہاں کی آبادیوں کو کئی بار زبردستی جلا وطن کر دیا گیا، ابھی پھر فلسطینی کیمپوں میں پڑے ہیں۔ اس کی گلیوں میں ان گنت جنگیں لڑی گئیں، یعنی یہاں پہ یہ دنیا کا واحد شہر ہے جسے دنیا کے 3 بڑے مذاہب، یہودی، عیسائی اور مسلمان، تینوں مقدس مانتے ہیں۔ اب یہاں سے اندازہ کریں نا، یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہم ایک ایک کر کے کہ کیوں مقدس مانتے ہیں، یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں کائنات کی ابتدا ہوئی، یہیں سے، یہیں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو قربانی کے لیے تیار کیا۔ یہاں پر موجود مغربی دیوار یہودیوں کی مذہبی یادگار ہے، جسے وہ دیوار گریہ کہتے ہیں، جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے تعمیر کردہ ہیکل سلیمانی کی ایک دیوار ہے۔ عیسائی کہتے ہیں، اب عیسائیوں پہ آتے ہیں، عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی جائے پیدائش بیت الحلم یہی ہے۔ عیسائیوں کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہاں مصلوب کیا گیا پہاڑی پر، اور عیسائیوں کا سب سے بڑا اور مقدس چرچ بھی یہی موجود ہے۔ اور عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ کو مصلوب کرنے کے بعد نیچے اتارا گیا، وہاں پہ ایک بڑا سا پتھر ہے، اس پتھر پر جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کے جسم پر تیل ملا گیا اور وہاں سے حضرت عیسیٰ جو ہے وہ غائب ہو گئے۔ مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کے بعد 17 ماہ تک اسی طرف رخ کر کے نماز پڑھاتے رہے، قبلہ اول۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے لیے گئے تو جانے سے قبل اسی شہر میں واقع مسجد اقصی میں آپ نے تمام انبیاء کرام کی امامت کرائی۔ اب اندازہ کریں یہ جو درجہ ہے کسی سرزمین کو حاصل نہیں ہے، آپ نے جماعت کرائی اور جو ہے نا تمام انبیاء پیچھے کھڑے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان اور مسیحی 1000 سال تک اس شہر پر قبضہ کیے رکھے، یعنی مسلمانوں کی باری آتی تو مسلمان، عیسائیوں کی باری آتی تو عیسائی۔ ماہرین آثار قدیمہ کے مطابق 7000 سال قبل بیت المقدس میں انسانی آبادی موجود تھی، 7000 سال قبل۔ یہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ ناظرین، 1000 سال قبل مسیح حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ شہر فتح کر کے اپنی سلطنت کا دارالحکومت بنایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام آپ جانتے ہیں ان پر زبور جو ہے وہ نازل ہوئی تھی، اور حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز جب وہ زبور پڑھتے آواز بھی ایسی تھی کہ تمام جو مخلوقات ہوتی وہ حضرت داؤد کے ارد گرد اکٹھی ہو جاتی۔ انہوں نے 33 سال تک یہاں حکومت کی۔ کس نے؟ حضرت داؤد نے۔ حضرت داؤد کی وفات کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس میں انہوں نے ایک عبادت گاہ تعمیر کرائی جسے ہیکل سلیمانی، دی سولمن ٹیمپل کہا جاتا تھا اور کہا جاتا ہے۔ یہ وہ ہیکل سلیمانی ہے۔ ہیکل سلیمانی میں تابوت سکینہ رکھا گیا، یہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ، تابوت سکینہ۔ اب تابوت سکینہ میں کیا تھا؟
ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी का बना हुआ है। अब मुलाहिजा करें, इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, उनकी जूतियां, हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरात की तख्तियों के टुकड़े जिस पर तौरात उतरती और लिखी जाती, उन तख्तियों के टुकड़े, कुछ बचा हुआ मन्नो सलवा जो बनी इजराइल के लिए ऊपर से आता, और कुछ मन्नो सलवा के बर्तन जिसमें वो खाते, और दीगर अंबिया कराम की निशानियां मौजूद हैं। ये है ताबूत सकीना। आप अंदाजा करें इसकी अहमियत का कि इसमें क्या क्या है। उसके बाद जी, अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद हजरत दाऊद, फिर उनके बेटे हजरत सुलेमान, उनके बेटे राबामहुन, यानी नाम आपको पता है इब्रानी में, को तख्त पर बिठाया गया, यानी ये उनका नाम था। 5 साल वो तख्त पर बैठे, 5 साल। इसके बाद मिस्र के बादशाह ने बैतुल मुकद्दस की जानिब पेशकदमी की और बगैर किसी मुजामत के शहर में दाखिल हो गया। वो हैकल सुलेमानी, शाही खजाने और तमाम अशिया लूट कर ले गया, यानी जो कुछ वहां पड़ा था ले गया। 640 कबल मसीह से 700 कबल मसीह तक हुकूमत करने वाले हस्किया ने, ये एक बादशाह था, अपने दौर में हैकल सुलेमानी की अजमत को दोबारा बहाल किया। यानी 600 से 700 कबल मसीह एक हस्किया बादशाह था, उसने हैकल सुलेमानी की जो है अजमत को बहाल कर दिया। यहूदी कौम की पहली तबाही व बर्बादी बादशाह बख्त नसर। एक और मजे की बात बताता चलूं कि तारीख में इसके 2 नाम हैं। एक इसका नाम है बख्त नसर, इससे भी मशहूर है ये, और दूसरा इसका नाम है शद्दाद, इससे भी बहुत मशहूर है। शद्दाद के नाम से भी जानते हैं बख्त नसर को। उसके हाथों 558 कबल मसीह में हुई, 558 कबल मसीह, बख्त नसर या शद्दाद। इस तबाही में न सिर्फ हैकल सुलेमानी का नामो निशान मिट गया, बल्कि दीगर सहाइफ के साथ साथ तौरात भी गायब हो गई। वो तौरात मौजूद थी, ओरिजिनल तौरात, जिस तरह हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक मौजूद है, उस वक्त तौरात मौजूद थी, वो भी गायब हो गई। तौरात भी गायब हो गई। बख्त नसर के हमले के बाद ताबूत सकीना ऐसा गायब हुआ कि आज तक 2024 तक उसका सुराग न मिल सका। ताबूत सकीना, उसका कोई पता नहीं है। 539 कबल मसीह में ईरान के पहले किसरा कैसर दी ग्रेट ने किसरा दी ग्रेट ने बाबुल को फतह किया, और इसने यहूदियों को अपने वतन जाने की इजाजत दे दी कि जाएं जी जाकर बसें। चुनाचे जब यहूदी वापस आए तो हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर किया। वो एक दीवार तो खड़ी थी, वहां दोबारा तामीर कर लिया। 63 कबल मसीह में रूमी जर्नेल कंपाए दी ग्रेट ने हैकल सुलेमानी को एक बार फिर तबाह बर्बाद कर दिया, क्योंकि ये मरकजी जगह थी, जो भी वहां जाता। लेकिन चंद साल बाद हेराल्ड दी ग्रेट के जमाने में हैकल सुलेमानी दोबारा तामीर कराया गया। अहमियत का अंदाजा करें, 70 ईस्वी में जब रूमी शहनशाह टाइटस यरूशलेम शहर में दाखिल हुआ तो उसकी फौजों ने हैकल सुलेमानी को जलाकर राख कर डाला, बिल्कुल राख बना दिया, और यहूदियों को चुन चुन कर मारा। वैसे यहूदियों में कोई खूबी तो है ना कि इनको हर कोई मारता है। इन रजीलों में एडोल्फ हिटलर हो गया, ये देखें अब टाइटस हो गया, चुन चुन के मारा इनको। इनमें कोई खास खूबी तो है। 135 ईस्वी में जब यरूशलेम के यहूदियों ने रोमन्स के खिलाफ बगावत की, तब इस शहर पर हल चलाकर वीरान कर दिया गया। पूरे शहर पे रूमियों ने हल चलवा दिया, क्योंकि यहूदियों ने बगावत की हस्बे मामूल, तो यहां पे हल चलवा दिया गया कि हुन ठीक हो, अब ठीक रहें।
یہاں بسنے والے یہودیوں کو غلامی کی منڈیوں میں جا کر بیچ دیا گیا، پہلے غلام بنایا گیا، پھر غلاموں کی منڈیوں میں جا کر بیچ دیا۔ رومنوں نے یہودیوں کی نفرت میں ہیکل سلیمانی کی جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگا دیے۔ جہاں پہ ہیکل سلیمانی تھا، یہودیوں سے اتنی نفرت تھی کہ کوڑے کرکٹ کا ڈھیر ہیکل سلیمانی پر لگا دیا۔ رومن عہد میں یہ شہر کئی صدیوں تک کوڑے اور غلاظت کے ڈھیروں میں ڈوبا رہا، پورا شہر۔ 638 عیسوی میں دوسرے خلیفہ راشد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں رومن امپائر کو شکست دے کر بیت المقدس فتح کیا۔ پھر انہوں نے تو رومن امپائر کو ایسا ٹھوکا کہ آج تک رومن امپائر دوبارہ نظر نہیں آئی۔ ظاہر ہے خالد بن ولید کی اور ابو عبیدہ ابن جراح کی جن کو تلواریں لگیں، وہ پھر کب کھڑے ہو سکتے تھے؟ وہ جو میں نے واقعہ سنایا ہے ابو عبیدہ والا کہ چابی دینا، یہ وہی جو ہے نا وہ فتح کیا۔ اور اس وقت یہاں یہودیوں کی کوئی عبادت گاہ نہیں تھی۔ جب حضرت عمر آئے تو کچھ بھی نہیں تھا۔ حضرت عمر کے حکم سے یہاں ایک مسجد تعمیر ہوئی، یہی مسجد اقصی کہلاتی ہے۔ یہی مسجد اقصی کہلاتی ہے۔ اس سادہ سی مسجد کی تعمیر کے تقریباً 50 سال بعد اموی خلیفہ یا بادشاہ عبد الملک بن مروان نے 691 عیسوی میں مسجد اقصی اور قبلۃ الصغریٰ کی بنیاد رکھی۔ یعنی یہاں پہ مسجد اقصی کی بھی بنیاد رکھی اور قبلۃ الصغریٰ کی بھی بنیاد رکھی۔ عربی میں قبلہ مطلب گنبد اور جو ہے نا صغریٰ کا مطلب چٹان ہے، اسی لیے مسیح اور یہودی قبلہ صغریٰ کو ٹومب آف راک کہتے ہیں، یعنی چٹان کا گنبد۔ دنیا کے 3 بڑے مذاہب اسلام، عیسائیت اور یہودیت کے لیے یہ چٹان، وہ دی ٹومب آف راک، بہت زیادہ مقدس ہے تینوں کے لیے۔ 1099 عیسوی میں پہلی صلیبی جنگ کے بعد جب صلیبیوں کا بیت المقدس پر قبضہ ہو گیا تو انہوں نے مسجد اقصی میں بہت زیادہ رد و بدل کیا۔ مسجد اقصی میں جو حضرت عمر نے جو ہے وہ تعمیر کرائی، پھر عبد الملک بن مروان نے اس کی بنیاد رکھی۔ یہاں کئی کمرے بنا لیے، مسجد اقصی میں کئی کمرے بنا لیے اور اس کا نام معبد سلیمان رکھ دیا گیا، سلیمان کا عبادت خانہ۔ انہوں نے مسجد کے اندر اور ساتھ ساتھ ایک گرجا بھی تعمیر کر لیا۔ یہ پھر ہوتے تو کمینے ہیں نا، مسجد کے اندر بھی اور باہر بھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے قبلہ اول کی آزادی کے لیے تقریباً 16 جنگیں لڑیں اور بالآخر 1187 میں فتح کیا اور بیت المقدس کو صلیبیوں سے پاک کر دیا۔ 1187 میں سلطان صلاح الدین ایوبی، پہلے واقعہ سنا چکا ہوں ابو عبیدہ ابن جراح والا۔ اس کے بعد 4 مزید صلیبی جنگیں لڑی گئیں لیکن بیت المقدس پر قبضے کا خواب پورا نہ کر سکے صلیبی۔ 1229 میں مملوک حکمران الکامل نے بغیر لڑے جرمنی کے بادشاہ فریڈرک دوم کے حوالے کر دیا پورا شہر ہی۔ ظاہر ہے اس کو کچھ مارا گیا ہوگا، لیکن صرف 15 سال بعد 1244 عیسوی میں سلطنت خوارزم نے یہ شہر دوبارہ فتح کر لیا۔ مسلمان تو آرام سے نہیں بیٹھتے تھے، جس کے بعد اگلے 673 سالوں تک یہ مسلمانوں کے پاس رہا۔ 673 سالوں تک غیرت والے تھے، جیسے بھی تھے غیرت والے تھے۔ 1517 میں سلطنت عثمانیہ کے طاقتور حکمران سلیم اول نے بیت المقدس کو اپنی ریاست کا حصہ بنا لیا۔ ایک انشاءاللہ ویلاگ بنا رہا ہوں پوری سلطنت جو ہے عثمانیہ پر، 1 گھنٹے سے زیادہ ہوگا لیکن سننے والا ہوگا یہ، چونکہ آپ بار بار ذکر سنتے ہیں نا سلطنت عثمانیہ کا، تو میں وہ ویلاگ تیار کر رہا ہوں، وہ جو ہے نا اس کے مراحل میں، بننے کے مراحل میں، کیونکہ وہ گھنٹے سے زیادہ ہوگا۔ 600 سال تھا سلطنت عثمانیہ کا، تو اپنی ریاست کا حصہ بنا لیا سلیم اول نے۔ 1517 سے 1917 تک یہ شہر عثمانی سلطنت کا حصہ رہا۔ عثمانی سلطانوں نے شہر میں بے شمار تعمیرات کرائیں، زبردست،
शहर के गिरदो नवा, पूरे शहर के इर्द गिर्द इतनी बड़ी दीवार बना दी, सड़कें बनाई और डाक का निज़ाम कायम किया। ये तो फिर उस्मानियों की मानने वाली बात है ना। उस्मानी जहां भी गए उन्होंने जबरदस्त काम करवाए। 1892 में रेलवे लाइन बिछा दी, अंदाजा करें 1892 में उस्मानियों ने। उस्मानी दौर में यहूदियों ने यहां एक आजाद रियासत की कोशिशें की। अलबत्ता सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने ऐसे किसी भी इकदाम से बाज रखा। उस वक्त अब्दुल हमीद मौजूद थे, उन्होंने शटअप कॉल दी। फिर क्या हुआ, यहां तक कि सुल्तान अब्दुल हमीद को माजूल कर दिया गया। न सिर्फ माजूल कर दिया गया बल्कि जिलावतन कर दिया गया। 11 दिसंबर 1917 को बरतानवी जर्नैल एडमंड ने उस वक्त के कमजोर उस्मानियों को शिकस्त देकर बैतुल मुकद्दस पर कब्जा कर लिया। एक और बात आपके साथ शेयर करते चलूं, उस्मानी सल्तनत अर्तुगुल से शुरू हुई थी। उस्मान का बाप था, आप जानते हैं, टीवी पे भी देखा होगा, अर्तुगुल। और मजे की बात, अर्तुगुल पे खत्म हुई। जो आखिरी खलीफा था वो भी अर्तुगुल था। तो मैं जो वीलॉग बना रहा हूं वो है अर्तुगुल से अर्तुगुल तक। वो 1 घंटे से ज्यादा को होगा। जिस तरह मैंने कहा 600 साल हैं, बादशाहों का जिक्र है, तो आखिरी जो सुल्तान था वो भी अर्तुगुल था जी। फिर क्या हुआ जी, कमजोर उस्मानियों को शिकस्त देकर बैतुल मुकद्दस पर कब्जा कर लिया। तमाम मगरबी अखबारों ने जश्न मनाया। जाहिर है जनरल एडमंड के कब्जे के बाद 30 साल तक बरतानिया इस पर काबिज रहा और इस दौरान दुनिया भर से, यह बात समझने वाली है, दुनिया भर से यहूदी डाकू, लुटेरे, जेब कुतरे यहूदी वहां पे लाकर बसाए गए। एक प्रोग्राम चल रहा था और इस दौरान दुनिया भर से यहूदी लाकर यहां बसाए गए। 29 नवंबर 1947 अक़वाम मुत्तहिदा ने फलस्तीन की तकसीम का मंसूबा मंजूर कर लिया। यही कायद आज़म ने कहा था कि उम्मत मुसलमा के सीने में खंजर घोंपा गया है, इसराइल खंजर की तरह, यह कायद आज़म ने कहा था। ये जो आजकल मंजूर कराने के चक्कर में हैं, मंजूर किया, जिसके तहत फलस्तीन बल्कि बैतुल मुकद्दस के भी 2 हिस्से कर दिए गए। फलस्तीन के भी 2 हिस्से, बैतुल मुकद्दस के भी 2 हिस्से। मशरकी हिस्सा फलस्तीनियों, जबकि मगरबी हिस्सा यहूदियों के हवाले कर दिया गया। बाप का राज है ना, ये तो सारे गगरे पहने, लहंगे पहने, सर पे वो टायर लगाए और एक दूसरे को चुमियां करते, इस तरह रियाकार, बदकिरदार, उन्होंने ये कर दिया, ये चुमियां कर रहे हैं एक दूसरे को। 14 मई 1948 को मगरबी फलस्तीन के यहूदियों ने इसराइल के क़याम का ऐलान कर दिया। यही मामला था और यही प्लानिंग थी, उन्होंने ऐलान कर दिया। इस धोखेबाजी के खिलाफ तमाम अरब ममालिक मुत्तहिद हुए। उन्होंने इसराइल पर हमला किया लेकिन उन्हें जंग में शिकस्त हुई। अंदर से ज्यादातर मिले हुए थे, भेड़े हानल उन्होंने जंग की थी और फिर वो क्या नतीजा निकलना था। 20 साल तक बैतुल मुकद्दस का मशरकी हिस्सा उर्दन के पास रहा, लेकिन 1967 की जंग में इसराइल ने उस पर भी कब्जा कर लिया। जंग कर रहे थे इसराइल और बैतुल मुकद्दस को आजाद कराने के लिए। जो हिस्सा उर्दन के पास था उस जंग में उस हिस्से भी इसराइल ने कब्जा कर लिया। ये इतने इतने गगरे पहन के और लहंगे पहन के और कद देखें फिरौनों की तरह, और इनका ये हाल है, इतना सारा है इसराइल। बैनुल-अक़वामी बरादरी आज तक इस कब्जे को गैर कानूनी समझती है, यानी वो जो उर्दन वाला हिस्सा है। इसराइली पार्लियामेंट ने 1950 से ही बैतुल मुकद्दस को अपना दारुल हुकूमत करार दे रखा है, 1950 में। लेकिन दूसरे ममालिक समझते हैं कि ये मुतनाज़ा इलाका है, लिहाजा उन्होंने अपने सफारत खाने तिल अबीब में कायम किए। वो पिछले दौर में बाइडन से पहले वो डोनाल्ड ट्रंप, उसने ऐलान किया था कि हम भी अपना सफारत खाना बैतुल मुकद्दस लेके जा रहे हैं। अमेरिका दूसरा मुल्क बन गया, बाकी कोई मुल्क नहीं गया। आए रोज नई कॉलोनियां बनाई जाती हैं और हजारों फलस्तीन अपने घरों से बेदखल कर दिए जाते हैं, यानी उनको निकाल के यहूदी। और मैं आपको बता चुका हूं कि इसराइल दुनिया का वाहिद मुल्क है कि यहूदी जहां भी दुनिया में मौजूद है वो इसराइल का शहरी है। जो भी वहां आता है वेलकम, सारे हकूक,
جگہ بھی گھر بھی سارا کچھ دیں تاکہ آبادی زیادہ ہو. آبادی نہیں ہے نا, بالکل ایک بم کی مار ہے سارے کے سارے. اس لیے وہ بھی صرف اس وجہ سے آج ہمارے پاس سلطان صلاح الدین جیسے حکمرانوں کی جگہ کچھ ایسے حکمرانوں نے جگہ لے لی ہے ایوبی کی جگہ, جو اپنی ذاتی دولت اور خزانوں میں اضافے کے طلبگار ہیں. دیکھ لیں سب کو دیکھ لیں. ان کے خود کے مستقبل مغربی ممالک سے وابستہ ہیں. ہائے ہائے ہائے, نواز شریف کرے نا مذمت, وہ تند ساری جائیدادیں جو پوری دنیا میں بنا رکھی ہیں, ان کے اپنے سارے مفادات وہاں پہ ہیں, ان کی آل اولاد وہاں پہ ہے. کس طرح فلسطین اسرائیل کی مذمت کریں؟ کیوں کرکٹ میچ میں جھنڈے چھینے گئے فلسطینیوں کے, اور ان کو ڈیول نیشنلٹیاں, بیلجیم کے جزیرے, آسٹریلیا اور امریکہ, لاس ویگاس, جوئے, میما, کون دے گا اگر یہ مذمت کریں؟ کون دے گا ان کو؟ ہر کوئی چپ ہے. تو ان کے جو مفادات ہیں وہ مغرب کے ساتھ وابستہ ہیں. تو یہ کس منہ سے مغرب سے جنگ لڑ سکتے ہیں؟ اور اس کے لیے ایک چھوٹا سا اسرائیل ان 57 اسلامی ممالک پر بھاری ہے. 57 اسلامی ممالک. روزانہ آپ کو کسی نہ کسی ویلاگ میں بتاتا ہوں کہ کتنے پیسے ہیں اسلامی ملکوں کے پاس, کویت کے پاس, قطر کے پاس, سعودیہ کے پاس, دبئی کے پاس, کتنے پیسے ہیں. میری ویلاگز پڑھیں, آپ دیکھ لیں, آپ کو بتاتا ہوں ہر دوسرے تیسرے دن. جو دنیا کے بڑے حصے اور بھاری وسائل پر قابض ہیں, مسلمانوں کی بات کر رہا ہے کہ اتنے بڑے رقبے اور اتنے وسائل. بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول ہے, کوئی شک نہیں ہے. ہجرت کے بعد 16 ماہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس کی جانب رخ کر کے نماز ادا کرتے رہے. صرف وہ 16 مہینے ان کمینوں پر بھاری ہوتے کہ 16 مہینے رخ انور ادھر رہا. لیکن ظاہر ہے پھر تحویل کعبہ کا حکم آیا, مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ کر دیا گیا. مسلمانوں کے نزدیک مسجد حرام, مسجد نبوی کے بعد تیسرا مقدس ترین مقام مسجد اقصی ہے. مقامی مسلمان اس کو المسجد الاقصی یا حرم قدسی شریف کہتے ہیں وہاں کے. یہ مشرقی یروشلم میں واقع ہے جس پر اسرائیل کا قبضہ ہے. یہ یروشلم کی سب سے بڑی مسجد ہے جس میں 5000 نمازیوں کی گنجائش موجود ہے. اندر مسجد کے سین میں ہزاروں افراد نماز ادا کر سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج کے دوران مسجد حرام سے یہاں پہنچے تھے. بیت المقدس میں تمام انبیاء کی امامت کرنے کے بعد براق کے ذریعے 7 آسمانوں کے سفر پر روانہ ہوئے. یہ کم ہے کہ وہاں پیشانیاں کس کی لگی؟ یہ کم ہے؟ 1,24,000 پیغمبروں کی پیشانیاں تو موجود ہے نا وہاں جہاں انہوں نے نماز ادا کی. لیکن قرآن مجید میں ذکر پاک ہے, وہ ذات جس نے رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئی. وہ ذات ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئی جس کے آس پاس ہم نے برکت رکھی ہے, اس لیے کہ ہم اسے قدرت کے بعض نمونے دکھائیں اپنے پیغمبر کو. یقیناً اللہ تعالیٰ ہی خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے. یہ قرآن میں ذکر ہے مسجد اقصی کا. احادیث کے مطابق دنیا میں, یہ بڑا امپورٹنٹ پورشن ہے یہ والا, احادیث کے مطابق دنیا میں صرف 3 مسجدوں کی جانب سفر کرنا باعث برکت ہے. نمبر 1 مسجد حرام, نمبر 2 مسجد نبوی, نمبر 3 مسجد اقصی. ان کی جانب سفر کرنا باعث جو ہے وہ عبادت ہے. مسجد اقصی روئے زمین پر بنائی گئی دوسری مسجد ہے, دوسری, جہاں ایک نماز کا ثواب 2250 اور بعض روایات کے مطابق 25,000 نمازوں کے برابر ثواب ملتا ہے. دعا کریں نا اللہ لے جائے. 2500 اور 25,000 نمازوں کا, ایک نماز کا. 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد یورپ سے آئے ہوئے غاصب یہودیوں نے ہزاروں سال سے آباد فلسطینیوں کو بے دخل کر کے
कैंपों में धकेल दिया जहां उनकी हालत निहायत अबतर है। कोई उर्दन में पड़े हैं, कोई मिस्र में पड़े हैं, ना वो शहरियत दे रहे हैं कैंपों में। मस्जिद अक्सा 21 अगस्त 1969 को एक ऑस्ट्रेलवी यहूदी डेनिस माइकल ने किबला अव्वल को आग लगा दी कि शायद इन्हें गैरत जागे, इन्हें बगैरतनी आग लगा दी। मस्जिद अक्सा 3 घंटे तक आग की लपेट में रही। जनूब मशरिकी जानिब में किबला की तरफ एक हिस्सा गिर गया। महराब में मौजूद मिंबर भी नजर आतिश हो गया। कौन सा मिंबर? जिसे सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फतह के बाद नस्ब किया। अभी ये फतह, ये भी वाक़या सुन लें, अभी फतह में इतना अरसा बकाया था कि एक सूफी उमर मेला, उन्होंने ये जो है ना मिंबर बनाना शुरू किया था, और कहते हैं कि इसमें जंगी ने भी हिस्सा लिया था मिंबर, कि जब हम फतह करेंगे उसके बाद ये हम मिंबर वहां नस्ब करेंगे। उमर मेला और नूरुद्दीन जंगी, उन्होंने ये मिंबर बनाया जिसको वो डेनिस माइकल ने आग लगा दी। अयूबी ने फतह के बाद नस्ब किया था। वो कहते हैं कि ये हैकल सुलेमानी की जगह है। बिल्कुल, मैंने एक वीलॉग बनाया बाबरी मस्जिद पे, वो सुन लेना है कि हिंदू क्या कहते थे कि ये बाबरी मस्जिद, राम यहां पे पैदा हुआ था, ये उसकी जगह है। आखिर उन्होंने बाबरी मस्जिद गिराई और राम मंदिर बनाया। वो कहते हैं जहां पे मस्जिद अक्सा है ना, यहां पे हैकल सुलेमानी जो है ना होता था, और हम इसको गिराकर फिर हैकल सुलेमानी बनाएंगे। और ये रहे इदारे, अगर इदारे रहे तो वो बना भी लेंगे, किसी ने क्या उखेड़ लेना है। हालांकि वो कभी भी बजरिया दलील साबित नहीं कर सके कि हैकल सुलेमानी यहां था। गुज़िश्ता निस्फ सदी से हजारों लाखों फलस्तीनी शहीद जख्मी बेघर हो गए, किसी को गैरत नहीं आई, और लाखों अफराद कैंपों में पड़े हैं। गजा तो जिंदान बन चुका है, जिंदान। मैंने आपको शेख अहमद यासीन जो नाबीना भी थे और हमास के बानी भी थे, उन्होंने कहा था हम समझते थे कि गजा पर कब्जा है और पूरी दुनिया आज़ाद है। अब हमें पता चला है पूरी दुनिया पर इजराइल का कब्जा है और गजा आज़ाद है। तो इन कंजरों पे, इन बेगैरतों पे, इन लानतियों पे इजराइल का ही कब्जा है ना, जो कहते हैं तस्लीम करो इजराइल को। इमरान को भी कहते थे कि तस्लीम करो इजराइल को। अक़वाम मुत्तहिदा यहूदियों का सरप्रस्त और निगरान है, आपको अच्छी तरह पता है। मुसलमान ममालिक अपने ज़ाती मफाद और चंद रोज़ा शान व शौकत और आर्जी कुर्सियों के खातिर उनकी हिमायत करते हैं या खामोश रहते हैं। उन्हीं के दोस्त हैं कि हमारी कुर्सी, हमारी एक्सटेंशन और मौजें करें। हाँ जी, लेकिन यहूद और उनके साथ ही याद रखें, यह पोर्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि शाम जो ज़माना कदीम में जो पहला शाम था ना, वो मुश्तमिल था लबनान, फ़लस्तीन, उर्दन और शाम, मौजूदा शाम। ये शाम कहलाता था। ये सारा इलाका, दोबारा सुने, ये जो है ना किस पे मुश्तमिल था जी? ये दोबारा सुने कि ये मुश्तमिल था लबनान, उर्दन और इसके अलावा शाम और इसके अलावा फ़लस्तीन, इस पे ये मुश्तमिल था। जहां ये काबिज हैं, जहां पे अहदीस के मुताबिक कुर्ब क़यामत इस्लाम का गलबा होगा, ईमान और अहले ईमान वो फितनों के इस दौर में शाम के इलाकों में दाखिल होंगे। ये सारा इलाका, बार बार कह रहा हूं, उर्दन, शाम, लबनान, फ़लस्तीन, ये सारा शाम होगा, मुसलमान उधर दाखिल होंगे। फितनों के ज़माने में मुसलमानों की मुख्तलिफ जमातें और लश्कर होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम और अहले शाम के लश्करों को अख्तियार करने की तरगीब दिलाई कि तुम लोगों ने शाम और शाम के लश्करों की उधर जो है ना आपने जाना है, क्योंकि उस दौर में उनकी हिफाजत अल्लाह ताला के ज़िम्मे होगी। उन लश्करों की और उन लोगों की हिफाजत अल्लाह ताला के ज़िम्मे होगी। ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का लश्कर होगा। या अल्लाह जल्दी दिखा, या अल्लाह जल्दी दिखा। और इसके अलावा उसका अर्ज, उसका महवर, मरकज ये ज़मीन होगी। ये बताएं आप, ये जमीन बैतुल मुकद्दस वाली क़यामत से कबल मदीना मुनव्वरा वीरान और बंजर हो जाएगा।
ابھی میں نے پہلے بھی بتایا ہے، اور بیت المقدس آباد ہوگا۔ یہ زمانہ بڑی لڑائیوں اور فتنوں کا ہوگا۔ اس کے بعد دجال کا خروج ہوگا۔ دجال عراق اور شام کے درمیان سے نکلے گا، شام اور عراق کے درمیان سے دجال کا فتنہ امت کا بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ اس سے ہر نبی نے اپنی قوم کو ڈرایا، ہر نبی نے، لیکن دجال مکہ، مدینہ، بیت المقدس اور کوہ طور میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ یہ 4 جگہیں، مکہ، مدینہ، اس کے علاوہ بیت المقدس، کوہ طور۔ اب خود اندازہ کر لیں علاقوں کا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، نزول بھی انہی علاقوں میں، دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے پاس حضرت عیسیٰ طلوع ہوں گے۔ دجال کو باب لط کے پاس قتل کریں گے۔ باب لط کہاں ہے؟ باب لط فلسطین میں بیت المقدس کے قریب ہے۔ دیکھ لیں کیا کیا شانیں ہیں۔ یہ بغیرت کہتے ہیں تسلیم کریں، جس پر اسرائیل غاصب نے قبضہ کر رکھا ہے سارے علاقے پر۔ فتنہ، آگے سنیں، فتنہ یاجوج ماجوج کی ہلاکت اور انتہا بھی بیت المقدس کے قریب ہوگی۔ اگلا فتنہ یاجوج ماجوج، اور یہ جبل خمر کے قریب ہوگا۔ وہاں پہ ابھی موجود ہے جبل خمر، اس کے قریب یاجوج ماجوج کا فتنہ جو ہے وہ ختم کیا جائے گا۔ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک ایک ایک یہودی کو صفحہ ہستی سے مٹا نہ دیا جائے۔ اسرائیل میں یہودیوں کے جمع ہونے کی حکمت یہ ہے کہ پوری دنیا سے یہودی، مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے، وہ اپنے مقتل میں جمع ہو رہے ہیں۔ سمجھنے کی کوشش کریں، اپنے مقتل میں، ایک ہی جگہ پہ پوری دنیا کے یہودی اپنے مقتل میں جمع ہو رہے ہیں، اور ان کا مقتل ہوگا اسرائیل۔ مجھے امید ہے کہ محنت قبول کریں گے اور پسند کریں گے، اور کومنٹس بھی لازمی کریں گے۔ جو نئی چیزیں پتہ چلی ہیں ان کا بھی ذکر کریں گے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اتنی دیر برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔